बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जमात हश्तम और उर्दू का सब्जेक्ट मैं हूँ मोहम्मद अमीन। आज का हमारा सबक जो है वो शहरी दिफा है, जिसका उन्वान शहरी दिफा है। तो प्यारे बच्चों, आज के सबक में हम जो चीज़ें सीखेंगे, एक तो इस सबक के तदरीसी मकासद, इस सबक की रीडिंग करते हुए मुश्किल अल्फाज का ज़ख़ीरा जो है वो हम करेंगे और नए नए अल्फाज सीखेंगे। उसके साथ साथ जो है वो एक नज़र हम सबसे पहले डालते हैं तदरीसी मकासद की तरफ। तो बेटा, इस सबक को पढ़ने के बाद हम इस काबिल हो जाएंगे कि इब्तदाई तिब्बी इमदाद की ज़रूरत और अहमियत से आगाह होंगे हम, और अपने अंदर मुअश्शरती शऊर बेदार कर पाएंगे, खुद में इंसानियत का एहतराम और ज़ख्मियों की इमदाद का जज्बा पैदा कर पाएंगे। तो आपको मालूम है कि हमारे यहाँ जो फर्स्ट एड जो प्रोवाइड की जाती है आजकल, वो रेस्क्यू 1122 के ज़रिए से है। इसके बावजूद जो है, इन केस ऑफ एमरजेंसी हमें ये शहरी दिफा के कोर्सेज जो है वो करने चाहिए। अनफॉर्चुनेटली जब कॉलेज में हम पहले जाया करते थे, 19 से पहले की बात है, 19 के दौर की, तो कॉलेज में शहरी दिफा का एक कोर्स करवाया जाता था जो कि अब नहीं होता। तो ज़रूरत इस अमर की है कि वो दोबारा से शुरू किया जाए और स्टूडेंट्स को जो है ये तमाम चीज़ें कि किसी भी इमरजेंसी में निपटने के लिए हमें क्या करना चाहिए, ये सारी चीज़ें हमें सिखानी चाहिए। इसके बाकायदा कोर्सेज होने चाहिए। तो आइए इस कहानी की शक्ल में हम चंद चीज़ें जो है वो और सीखेंगे, और आइए इसकी रीडिंग करते हैं जो कि आज के लेक्चर का हिस्सा भी है। आपने अपने किताबें जो है वो सामने रखनी है और उसको अंडरलाइन करके मुश्किल अल्फाज के ऊपर आपने मायने लिखते जाने हैं, जैसे कि ख़ास अल्फाज ऊपर जो है वो शो भी हो रहे हैं कि ये हम जो है वो सीखने भी जा रहे हैं। तो आइए आगाज़ करते हैं। फ़ोन की घंटी बजी और हामिद ने लपक कर फ़ोन उठाया। लपक कर, एकदम से, भाग कर। दूसरी तरफ से उसके अब्बाजान की आवाज़ आई कि बेटा, मैं आज रात घर नहीं आ सकूंगा क्योंकि शहर की बड़ी मार्केट में बम धमाका हुआ है और अस्पताल में इमरजेंसी लगा दी गई है। इस दौरान उसकी अम्मी भी आ गई और पूछने पर हामिद ने बताया कि अब्बाजान का फ़ोन था। वो कह रहे थे कि बम धमाके की वजह से शहर में अस्पताल में इमरजेंसी लगी हुई है, जिसकी वजह से वो रात को घर नहीं आ सकेंगे। हामिद ने सोचा कि धमाका करने वाले किस कदर जालिम लोग हैं। ख्वामखा ऐसे ही, ख्वामखा का मतलब ऐसे ही फजूल में बेगुनाह शहरियों को हलाक कर रहे हैं। उसने अम्मी से पूछा, ये कौन लोग हैं और ऐसा क्यों करते हैं? अम्मी जान ने उसे बताया, बेटा, ये मुल्क और कौम के दुश्मन हैं। ये नहीं चाहते कि हमारा मुल्क तरक्की की राह पर गामजन हो और खुशहाल बने। उसके बाद अम्मी ने हामिद को अपने बिस्तर पर जाने के लिए कहा क्योंकि रात बहुत हो चुकी थी। हामिद चुपचाप अपने कमरे की तरफ चला गया। वो बिस्तर पर लेट तो गया, मगर उसे नींद नहीं आ रही थी। वो मुसलसल सोचता रहा कि ये सब क्या हो रहा है। ये कौन लोग हैं जो अपने सिक्कों के एवज कीमती जानों का सौदा करते हैं? सिक्कों यानी कि चंद रुपयों के खातिर, एवज खातिर यानी कि उसके तबादले में वो मुल्क में तबाही फैलाते हैं। यही बातें सोचते सोचते हामिद सो गया। दूसरे रोज शाम की चाय पर उसके उसकी अब्बाजान से मुलाकात हुई। हामिद के पूछने पर उन्होंने बताया कि वो किस तरह रात भर जख्मियों का ऑपरेशन और उनकी मरहम पट्टी करते रहे। तो यहाँ तक अभी तो हमें ये जाहिर हो गया कि हामिद के अब्बा जो है वो डॉक्टर हैं। बहरहाल आगे चलकर देखते हैं। हामिद ने अब्बा जान से पूछा, अब्बा जान, मैं किस तरह इन लोगों की मदद कर सकता हूँ जो बम धमाके में या किसी हादसे में जख्मी होते हैं? अब्बा जान ने उसे बताया कि इस
کے لیے اسے ابتدائی طبی امداد کی تربیت لینا اور مشقیں کرنا پڑیں گی۔ تو جیسا کہ میں نے لیکچر کے آغاز میں بیٹا آپ کو بتایا کہ ابتدائی طبی امداد کے باقاعدہ ٹریننگ کورسز کروائے جاتے تھے اسکولز کالجز کے اندر، جس کا اب فقدان ہے، اور محکمہ شہری دفاع موجود ہے، اور اس کے علاوہ باقاعدہ آرمی جو ہے وہ ٹریننگ دینے آتی تھی، NCCA کا کورس ہوتا تھا فرسٹ ایئر میں جب بچہ کالج میں جاتا تھا، تو ہمیں یہ ساری چیزیں جو ہے وہ سکھائی جاتی تھی۔ بہرحال جب میں نے کالج میں قدم رکھا تو جناب اس سال 1999 کی بات ہے، اسلامیہ کالج سول لائنس، تو اس سال جو ہے یہ کورس وائنڈ اپ ہو گیا تھا۔ تو میری یہ حکام بالا سے گزارش ہے کہ اس کو دوبارہ سے شروع کیا جائے، یہ بڑی اہم چیز ہے ہمارے طالب علموں کو طبی امداد کے ساتھ ساتھ جو ہے جیسے کووڈ-19 کی جو صورتحال ہے جس میں ہم آن لائن جو ہے وہ اسٹڈی کر رہے ہیں، تو ضرورت اس سمر کی ہے کہ ہمیں یہ ساری چیزیں جو ہے وہ سکھائی جائیں تاکہ جو ہے وہ بچے آنے والا مستقبل جو ہے وہ روشن ہو سکے اور انہیں ان چیزوں کی جو ہے وہ پریکٹیکلی جو ہے وہ سکھایا جائے۔ جیسے ہم پڑھا رہے ہیں تو یہ پریکٹیکلی بھی ساری چیزیں جو ہے بچوں کو آنی چاہیے۔ تو آگے بڑھتے ہیں جناب۔ ابتدائی طبی امداد کی تربیت کے لیے حکومت نے محکمہ شہری دفاع قائم کر رکھا ہے۔ یہ ادارہ کسی بھی حادثے کی صورت میں زخمیوں کو ابتدائی طبی امداد فراہم کرتا ہے، اور شہری دفاع کے ادارے نے ابتدائی طبی امداد کی تربیت فراہم کرنے کا معقول انتظام کر رکھا ہے۔ تو بیٹا آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ شہری دفاع کا جو محکمہ آپ کے علاقے شاہدرہ لاہور میں ہے، وہ عبدالرزاق اسٹیڈیم کے بالکل ساتھ میں ملحق ہے۔ جیسے کہ وہ گورنمنٹ ڈگری کالج کے لیے راستہ جا رہا ہے تو بالکل اس کے ساتھ شہری دفاع کا جو ہے وہ دفتر ہے، اور اس کے ساتھ آگے دیکھیں تو 1122 ریسکیو کا بھی دفتر ہے۔ تو بہت سے لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ محکمہ شہری دفاع کا دفتر جو ہے کہاں پہ ہے، تو اس کو فعال ہونا چاہیے، وہاں پہ ٹریننگ ہونی چاہیے۔ عام قریبی جو سکولز ہیں ان کے بچوں کو لازمی طور پر جو ہے وہاں پر ٹریننگ دی جانی چاہیے اس محکمے کی وساطت سے۔ تو ہر شخص شہری دفاع کے ادارے نے ابتدائی طبی امداد کی تربیت فراہم کرنے کا معقول انتظام کر رکھا ہے۔ ہر صحت مند شخص کا رضاکارانہ طور پر اس کی تربیت حاصل کرنی چاہیے۔ ہمارے ہاں ابتدائی طبی امداد کا شعور بہت کم ہے، جس کی وجہ سے حادثات میں زخمی ہونے والے افراد بر وقت ابتدائی طبی امداد نہ مل سکنے کی وجہ سے موقع پر دم توڑ دیتے ہیں یا پھر عمر بھر کے لیے معذور ہو جاتے ہیں۔ ہمیں ایسے موقعوں پر کیا کرنا چاہیے؟ حامد نے پوچھا۔ ابا جان بولے، پہلے تو ہمیں ایسے حادثات کی روک تھام کے لیے اپنے ارد گرد نظر رکھنی چاہیے تاکہ ملک کا کوئی دشمن اس طرح کی حرکت نہ کر سکے۔ دوسرا یہ کہ اگر کہیں اس طرح کا حادثہ رونما ہو جائے تو ہمیں وہاں جمگٹھا یعنی کہ رش نہیں لگانا چاہیے، اور اس سے زخمیوں کی ابتدائی طبی امداد میں رکاوٹ پیدا ہوتی ہے۔ ابتدائی حالت میں عمارتوں کو خالی کرانے کے لیے راستوں کا تعین لازمی کرنا چاہیے کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں، تو اور ان سے عام لوگوں کی آگاہی اشد ضروری ہے۔ یعنی جگہ جگہ پہ آپ کو عمارتوں میں لکھا ہونا چاہیے کہ ایمرجنسی راستہ اس طرف ہے، کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں جو ہے وہ اس طرف کو جائیں، بار بار وہاں پر ہر جگہ پہ یہ ٹیگز لگے ہونے چاہیے۔ دوسرا انہوں نے بتایا کہ آگ بجھانے والے آلات کا عمارتوں میں ہونا بے حد ضروری ہے۔ خدا نخواستہ کسی عمارت میں آگ لگ جاتی ہے تو وہاں پر کسی بڑے حادثے سے بچنے کے لیے وہاں پر آلات کا ہونا بہت ضروری ہے۔ زخمیوں کو کھلی اور تازہ ہوا میں لانا چاہیے تاکہ انہیں سانس لینے میں دشواری نہ ہو۔ دھویں سے بے ہوش ہونے والوں کے کپڑوں کو ڈھیلا کر دینا چاہیے اور ان کے منہ پر ٹھنڈے پانی کے چھینٹے دینے چاہیے۔ تو بیٹا یہ والا اقتباس جو ہے اگر آپ غور کریں تو ایک طرح سے یہ بن سکتا ہے، شارٹ آنسر کویسچن بھی اس میں سے کریٹ ہو سکتے ہیں۔ بتائیے کہ آگ لگنے کی صورت میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ٹھیک ہے، ہنگامی
حالت میں کسی بھی عمارت ہمیں کیا کرنا چاہیے، یہ آپ نے ازبر کرنا ہے، یاد کرنا ہے. اور ابھی تک جتنا ہم نے سبق پڑھا ہے اس میں سے آپ نے ایم سی کیوز کریٹ کرنے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ مشکل ذخیرہ الفاظ کو یاد بھی کرنا ہے. تو بیٹا جی یہ آج کا ہمارا سبق شہری دفاع لیکچر نمبر 1. انشاءاللہ دوسرے لیکچر میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.